वी वर टॉकिंग अबाउट मैकियावेली। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि मैकियावेली क्रिश्चियनिटी के खिलाफ क्यों है। मैकियावेली क्यों ये समझता है कि अगर आप इस दुनिया में कामयाब होना चाहते हो, अगर आप इस दुनिया में कुछ करना चाहते हो, आप पावर हासिल करना चाहते हो, तो आप क्रिश्चियनिटी की टीचिंग्स को सीरियसली नहीं ले सकते और ना ही आप क्राइस्ट को एज अ मॉडल ले सकते हो। अब हम मैकियावेली की मोरालिटी पर बात करेंगे कि मैकियावेली की नज़र में मोरालिटी क्या चीज़ है, क्या सही है और क्या गलत। जो सही है वो क्यों सही है और जो गलत है वो क्यों गलत है। इसके साथ हम उन स्पेसिफिक टीचिंग्स, उन आइडियाज़ पर भी बात करेंगे जिनकी वजह से आज हम मैकियावेली को जानते हैं, जिनकी वजह से मैकियावेली फेमस है या इनफेमस है। सो लेट्स स्टार्ट विद मोरालिटी। इससे पहले कि मोरालिटी पर बात की जाए, आई थिंक ये समझना लाजिम है कि मैकियावेली इज नॉट एड्रेसिंग everyone. Machiavelli is addressing only those specific people, those great men, those princes जो इस दुनिया में कुछ करना चाहते हैं, जो इस दुनिया में ग्लोरी हासिल करना चाहते हैं, इस दुनिया को कांकर करना चाहते हैं। मैकियावेली उनको सिखाता है कि आप पावर को किस तरह हासिल कर सकते हो और हासिल करने के बाद फिर आप अपने पावर को किस तरह मेंटेन रख सकते हो। मैकियावेली इज फॉर दीज ग्रेट मेन, फॉर दीज princes. Machiavelli is not for everyone. Now about morality. मैकियावेली की नज़र में सही इस वजह से सही नहीं है कि खुदा कहता है या एक मुकद्दस किताब कहती है या आपकी मुआशरे की डोमिनेंट मोरालिटी कहती है कि ये सही है, और इस तरह गलत भी इस वजह से गलत नहीं है कि खुदा कहता है या एक मुकद्दस किताब कहती है या मोरालिटी आपको सिखाती है, जो मुआशरे में मशहूर डोमिनेंट मोरालिटी है वो कहती है कि ये गलत है और इस वजह से ये गलत है। मैकियावेली की नज़र में सही क्या है और गलत, ये आप नताइज की बुनियाद पर ही कह सकते हो। और वो कौन से नताइज है जो मैकियावेली चाहेगा कि आपकी नज़र में हो, आपकी फ़िक्र में हो। पावर, हर वो चीज़ जिससे आपको पावर मिल सकती है, जिससे आपकी पोजीशन में बेहतरी आ सकती है, आपकी पोजीशन मजबूत हो सकती है, आपकी पावर मेंटेन हो सकती है, इससे तो वो चीज़ आपके लिए सही है। लेकिन अगर कोई ऐसी चीज़ है जिससे आपकी पावर में उल्टा कमी आती है, अगर आप वो करते हो तो आपकी ये जो स्ट्रगल है फॉर पावर, इसमें आपके लिए रुकावटें पैदा हो सकते हैं, तो फिर वो चीज़ गलत है, वो आप नहीं कर सकते। लेट्स से यू आर अ प्रिंस एंड यू वांट टू डिसाइड कि क्या झूठ बोलना सही है या गलत। इंस्टेंटली मैकियावेली के मुताबिक ये आप नहीं कह सकते कि झूठ बोलना सही है या झूठ बोलना गलत। यू कैन नॉट डिसाइड। आपने नताइज को देखना होगा कि अगर ये मौका है, इसमें अगर मैं झूठ बोलूँ तो नतीजा क्या होगा, क्या इससे मेरी पोजीशन मजबूत हो सकती है, मेरी ये जो स्ट्रगल है फॉर पावर इसमें हेल्प मिल सकती है क्या मुझे इससे। इफ़ यस यू कैन लाई, लेकिन अगर नहीं, उल्टा आपको नुकसान पहुंचेगा, देन यू कैन नॉट लाई। तो अगर ये आपके मफाद में है, अगर इससे आपको पावर मिल सकती है, तो आप झूठ बोल सकते हो, आप धोखा दे सकते हो। यू कैन इवन किल, यू कैन प्ले विद रिलीजन, यू कैन प्ले विद मोरालिटी, यू कैन डू एनीथिंग दैट यू वांट। अगर इससे आपको पावर मिलती है, इससे आपके मफाद पूरे हो सकते हैं, ये सही है। इफ़ नॉट, ये गलत है। मैकियावेली की नज़र में सही वो है जो लाजिम है। अगर आप इस दुनिया में पावर हासिल करना चाहते हो, आप इस दुनिया में कुछ करना चाहते हो, एक कुछ कांकर करना चाहते हो आप इस दुनिया में, तो वो कुछ चीज़ें ऐसी है जो लाजिम है, जो आपने करने होंगे। अगर आपको मजहब ये सिखाता है, अगर आपको अखलाकियात ये सिखाते हैं कि ये गलत है, लेकिन इसके बावजूद वो चीज़ें आपको करने होंगे, ये लाजिम है। अगर ये लाजिम है तो ये सही भी है। हर वो चीज़ जो लाजिम है, जिसका करना लाजमी है, वो सही है, वो आप कर सकते हो। नाउ अबाउट तालीमात मैकियावेली। मैकियावेली के मुताबिक इंसानों में इंसानों की खसूसियात भी मौजूद है और इंसानों में जानवरों की खसूसियात भी मौजूद है। अगर अपनी लैंग्वेज में मैं कह सकूँ तो यहाँ पर हम अक्सर कहते हैं कि इंसानों में फ़रिश्तों की खसूसियात भी मौजूद है और इंसानों में जानवरों की खसूसियात भी मौजूद है। और बेहतर इंसान वो है जो जानवरों की खसूसियात को ओवरकम कर ले और फ़रिश्तों की जो सिफ़ात है उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारे।
یہ بہتر انسان ہے، آئیڈیل ہیومن بینگ۔ میکیاویلی کے مطابق دس از اے ویری اسٹوپڈ آئیڈیا۔ آپ نے اپنے اندر کی جانور کو اوور کم نہیں کرنا بلکہ اس کو انکارپوریٹ کرنا ہے آپ نے۔ میکیاویلی would say look at those great men جو تاریخ میں گزرے ہیں، انہوں نے اپنے اندر کی جانور کو اوور کم نہیں کیا تھا بلکہ انہوں نے انکارپوریٹ کیا تھا۔ میکیاویلی would even say کہ ان کو باقاعدہ یہ سکھایا گیا تھا کہ آپ اپنے اندر کی اس جانور کو کس طرح انکارپوریٹ کر سکتے ہو اپنی شخصیت میں، اور ضرورت کے مطابق آپ کس طرح اس جانور کا استعمال کر سکتے ہو، باقاعدہ ان کو یہ سکھایا گیا تھا۔ اینڈ میکیاویلی ٹیچز یو دا سیم کہ آپ کو بھی یہ سیکھنا چاہیے، آپ کو بھی یہ جاننا چاہیے کہ آپ کے اندر جو جانور موجود ہے ضرورت کے مطابق آپ اس کا استعمال کس طرح کر سکتے ہو، اور اس طرح آپ کے اندر جو انسان موجود ہے اس کا استعمال آپ ضرورت کے مطابق کس طرح کر سکتے ہو۔ تو دا پوائنٹ از ناٹ کہ آپ ایک کو اوور کم کر لو، ایک کو آپ چھوڑ دو دوسرے کے لیے، نو، یو ول ہیو ٹو میک یوز آف بوتھ، دونوں کا استعمال آپ نے کرنا ہوگا ضرورت کے مطابق۔ اینڈ میکیاویلی would say کہ یہ تاریخ میں جو گریٹ مین گزرے ہیں انہوں نے وہ تمام کامیں کی ہے جو آپ سمجھتے ہو کہ غلط ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں آپ پڑھتے ہو، جن سے آپ انسپائر بھی ہوتے ہو، جنہوں نے اس دنیا میں بہت کچھ کیا، اس دنیا کو کانکر کیا، پاور حاصل کی تھی انہوں نے۔ وہ مذہب کو بہت سیریسلی نہیں لیتے تھے، وہ اخلاقیات کو اتنا سیریسلی نہیں لیتے تھے، وہ بہت اچھی طرح یہ جانتے تھے کہ آپ دوسرے انسان کو کس طرح دھوکہ دے سکتے ہو، دوسرے انسانوں کی ذہنوں سے کس طرح آپ کہہ سکتے ہو، ان میں یہ سکل موجود تھی، وہ اپنے پرومسز کو توڑتے تھے۔ اور اگر آپ بھی اس دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہو تو آپ نے ان لوگوں سے سیکھنا ہوگا جو آلریڈی اس دنیا میں کچھ کر چکے ہیں، جو آلریڈی اس دنیا میں کامیاب ہو چکے ہیں، آپ نے ان لوگوں کو ہی دیکھنا ہوگا، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ تمام کام کیے تھے۔ تو آپ میں بھی یہ پوٹینشل ہونی چاہیے اور آپ میں بھی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ آپ وہ تمام کام کر بیٹھو جو لازم ہے اور جو آپ سمجھتے ہو کہ غلط ہے۔ اور آپ کیوں سمجھتے ہو کہ غلط ہے؟ کیونکہ آپ کی مذہب نے آپ کو سکھایا ہے، آپ کی مورالٹی آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ یہ غلط ہے۔ اور پچھلے ویڈیو میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ میکیاویلی کرسچینٹی کے خلاف کیوں ہے، وہ کیوں کرسچینٹی کی ٹیچنگز کو اپوز کرتا ہے اور کرائسٹ کو ایز اے ماڈل فار ہیومن بینگز نہیں لیتا۔ میکیاویلی کے مطابق سیاست میں، اس پاور سٹرگل میں، پرسویشن از ناٹ انف، فورس کا استعمال انیویٹیبل ہے۔ یو کین ناٹ افورڈ ٹو اگنور دا یوز آف force. Let's say you are a prince and you want to do something. You cannot do it without force. For example, آپ چاہتے ہو کہ لوگوں میں ایک نئی چیز کو آپ انٹروڈیوس کر لیں، ایک نئی آرڈر کو آپ انٹروڈیوس کرتے ہو لوگوں میں، اور آپ چاہتے ہو کہ اس نئی آرڈر کے مطابق لوگ اپنی زندگی گزارے۔ میکیاویلی کے مطابق this is a very difficult job. This is a very tough job. مشکل ترین کام ہے یہ دنیا کا۔ جو اولڈ آرڈر پر یقین رکھتے ہیں وہ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے، وہ آپ کے دشمن ہیں، وہ آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، اور آپ ان لوگوں پر بھی بھروسہ نہیں کر سکتے جو سیمنگلی ظاہری آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ انہوں نے ابھی تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا ہے اس نئے آرڈر سے۔ سو واٹ از دی الٹرنیٹیو؟ فورس۔ یو ول ہیو ٹو میک دا یوز آف فورس۔ آپ نے فورس کا استعمال کرنا ہوگا لوگوں کے خلاف، so that you could make them believe what you want them to believe. This is not possible without force, and that is why Machiavelli says only the armed prophets win. میکیاویلی یہ بھی سکھاتا ہے کہ فورس کا استعمال آپ نے بہت ہی ایک کیلکولیٹڈ انداز میں کرنا ہوگا اور بہت ہی اسٹریٹیجک کرنا ہوگا، بیکاز فورس کے استعمال میں یہ پوٹینشیل موجود ہے کہ لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے، لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے ایک نفرت پیدا ہوگی، which you need to avoid because you cannot afford this. یہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے کہ لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے ایک نفرت موجود ہو، یہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو میکیاویلی کہتا ہے کہ فورس کا استعمال اس حد تک کہ لوگ آپ سے ڈرے، اٹ از اوکے، اٹس ناٹ اے پرابلم، لیکن اگر آپ اس حد تک فورس کا استعمال کرتے ہو کہ ان کی دل میں آپ کے لیے نفرت پیدا ہو جائے، دس از دین اے پرابلم. You cannot afford this. That is why Machiavelli says کہ آپ نے ایک کیلکولیشن کرنی ہے،
کہ میں نے کہاں پر کتنا پین دینا ہے لوگوں کو، کتنا سفر کروانا ہے میں نے لوگوں کو، اور کن کن ایریاز پر۔ اس کے بعد اگر ممکن ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ جو بھی آپ کرنا چاہتے ہو لوگوں کے ساتھ، ایک ہی مرتبہ میں وہ سب کچھ آپ کر بیٹھو۔ ڈیوریشن میں آپ اضافہ نہیں کر سکتے، انٹینسٹی اگر زیادہ ہے دیٹس اوکے، لیکن آپ نے ایک ہی مرتبہ میں اگر ممکن ہے تو اگر ہو سکے یہ دس از بیٹر۔ اگر آپ ڈیوریشن میں اضافہ کرتے ہو تو لوگ پھر آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے، لوگوں کی دلوں میں آپ کے لیے نفرت پیدا ہوگی۔ میکیاویلی کہتا ہے کہ اگر آپ لوگوں کے خلاف کچھ قدم اٹھاتے ہو اس طرح، تو اس کے بعد آپ نے کچھ بینیفٹس لوگوں کو ضرور دینے ہوں گے، بیکاز دیٹ از ہاؤ دین دے فارگیٹ وٹ یو ہیو ڈن ود دیم۔ لوگ پھر بھول جائیں گے کہ آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا تھا۔ اور بینیفٹس کے بارے میں میکیاویلی یہ سکھاتا ہے کہ بینیفٹس آپ ایک ساتھ نہیں دے سکتے، آپ نے ڈیوریشن میں اضافہ کرنا ہوگا۔ آپ ایک ساتھ میں بہت زیادہ بینیفٹس لوگوں کو نہیں دے سکتے، آپ نے تھوڑے تھوڑے بینیفٹس دینے ہوں گے لوگوں کو، اور ڈیوریشن میں آپ نے اضافہ کرنا ہوگا، بیکاز اس کے ذریعے لوگ آپ کے تھینکفل بھی ہوں گے اور آپ پر ڈیپینڈنٹ بھی ہوں گے، اور اس طرح وہ سب کچھ بھول جائیں گے جو آپ نے ان کے ساتھ کیا تھا۔ دیٹ از واٹ میکیاویلی ٹیچز۔ میکیاویلی یہ بھی سکھاتا ہے کہ اگر آپ کو ایک چوائس دیا جائے کہ کیا آپ یہ چاہتے ہو کہ لوگ آپ سے محبت کرے یا آپ یہ چاہتے ہو کہ لوگ آپ سے ڈرے، میکیاویلی سیز بہتر یہ ہے کہ آپ اس آپشن کی طرف جاؤ جس میں ڈر موجود ہے، مطلب سیف بہتر آپ کے لیے یہ ہے کہ لوگوں کی دلوں میں آپ کے لیے ایک خوف موجود ہو، نفرت نہیں۔ نفرت کو آپ افورڈ نہیں کر سکتے، لیکن خوف کو آپ افورڈ کر سکتے ہو، دس از ایون بیٹر اینڈ دیر از اے ریزن فار اٹ۔ فورس آپ کے ہاتھوں میں ہے، یو ہیو پاور، یو آر اے پرنس۔ آپ جب بھی چاہو آپ لوگوں کے خلاف فورس کا استعمال کر سکتے ہو، جس کے ذریعے آپ لوگوں کے دلوں میں ڈر پیدا کر سکتے ہو، اور اس طرح لوگ آپ کے تابعدار بھی ہوں گے۔ لیکن لو یہ آپ کے ہاتھوں میں نہیں ہے۔ آپ کسی شخص کو فورس نہیں کر سکتے کہ وہ آپ کے ساتھ محبت کرے، پیار کرے، وہ آپ کو لائک کرے۔ آپ کسی شخص کو فورس نہیں کر سکتے، یہ آپ کے ہاتھوں میں نہیں ہے، یہ دوسرے شخص کے ہاتھوں میں ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس چیز پر ریلائی کر لو جو آپ کے ہاتھوں میں ہے، اور وہ کیا ہے؟ فورس۔ دیٹ از وائی اٹ از بیٹر کہ لوگ آپ سے ڈرے۔ فورس کا استعمال آپ کرو، لوگ آپ سے ڈرے، اینڈ اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ لوگ آپ سے محبت کرے یا نہ کرے۔ بہتر تو یہ ہے کہ ڈرے بھی اور آپ کے ساتھ محبت بھی کرے، لیکن ریالٹی میں یہ ممکن نہیں ہے۔ دیٹ از وائی ڈر از دا بیسٹ آپشن۔ میکیاویلی یہ بھی سکھاتا ہے کہ آپ کو لومڑی کی طرح چالاک اور شیر کی طرح بہادر بننا پڑے گا آپ کو، بیکاز شیر میں یہ صلاحیت تو ہوتی ہے کہ وہ بیڑیوں کو بگائے، جو صلاحیت لومڑی میں موجود نہیں ہوتی، لیکن شیر میں یہ صلاحیت نہیں ہوتی کہ وہ چالاکیوں کو پہچان سکے، اور یہ وہ صلاحیت ہے جو لومڑی میں ہوتی ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ لومڑی کی طرح چالاک اور شیر کی طرح بہادر ہو۔ اینڈ میکیاویلی سیز کہ وہ لوگ جو بہتر طریقے سے اس صلاحیت کو استعمال کر سکتے ہیں، یہ جو لومڑیوں کی صلاحیتیں ہیں، چالاکیاں، مکاریاں، دے ون، دنیا میں یہ لوگ ہی جیتتے ہیں میکیاویلی کے مطابق۔ میکیاویلی کے مطابق لوگ آپ کی اپیرنس کی بنیاد پر آپ کو جج کرتے ہیں، آپ کی اپیرنس کی بنیاد پر ہی لوگ آپ کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ جو الفاظ میکیاویلی اپنی کتاب میں استعمال کرتا ہے کہ لوگ آنکھوں کے ذریعے جج کرتے ہیں، ہاتھوں کے ذریعے نہیں۔ دیر از اے اسٹوری بیہائنڈ اٹ وچ آئی تھنک واز فیمس ان ہز ٹائم۔ اسٹوری یہ تھی کہ ایک شخص کے پاس کچھ پرندے تھے، وہ ان پرندوں کے پاس جاتا تھا، ان میں سے ایک پرندے کو اٹھاتا اور پھر اس پرندے کا سر قلم کر دیتا۔ تو ایک مرتبہ جب اس نے یہ کیا تو دوسرا جو پرندہ تھا اس نے تیسرے پرندے سے یہ کہا کہ جب یہ ہمارے پاس آتا ہے، ایک پرندے کو اٹھاتا ہے اور سر قلم کر دیتا ہے، تو اس دوران اس شخص کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں۔ تو اس پرندے نے کہا اس دوسرے پرندے سے کہ اس کی آنکھوں کو مت دیکھو، ہاتھوں کو دیکھو۔ آنکھوں میں تو آنسو موجود ہے، لیکن ہاتھوں سے وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ سر قلم کر دیتا ہے اس پرندے کا۔ یہ وہ کام ہے جو وہ اپنے ہاتھوں سے کرتا ہے۔ لیکن میکیاویلی کے مطابق اس دوسرے پرندے کی طرح زیادہ تر لوگ آپ کی اپیرنس کی بنیاد پر ہی آپ کو جج کرتے ہیں۔ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو موجود ہے، ہاتھ سے آپ کیا کرتے ہو،
people don't even know, people don't even try to look. That is why आप appearance पर compromise नहीं कर सकते, हकीकत में आप क्या हो लोग नहीं जानते. And that is why Machiavelli says कि appearance आपकी इस हद तक क्लियर होनी चाहिए कि एक लफ्ज़ भी आपके मुंह से इस तरह ना निकले जो लोगों को ना पसंद हो. वो जो गुड क्वालिटीज़ जो मुआशरे को पसंद है, जो जिन लोगों पर आप रूल करते हो उनको पसंद है, ज़ाहिरी तौर पर वो तमाम क्वालिटीज़ आप में होनी चाहिए और ना ही आप उन क्वालिटीज़ के ख़िलाफ़ कुछ कह सकते हो. हकीकत में वो आप में मौजूद नहीं है, इट्स ओके. इनफैक्ट मैकियावेली सेज इट्स बेटर, इट्स यूज़फुल कि आप में ये गुड क्वालिटीज़ मौजूद नहीं है. अगर आप में ये गुड क्वालिटीज़ मौजूद होते और आप इन पर अमल करते, दिस इज़ गोइंग टू किल यू, दिस इज़ इंजूरियस, यू कैन नॉट अफोर्ड दिस. लेकिन अगर आप में ये गुड क्वालिटीज़ मौजूद नहीं है लेकिन आपकी अपीयरेंस सिर्फ इस तरह है, दिस इज़ फार मोर यूज़फुल अकॉर्डिंग टू मैकियावेली. दिस में सीम स्ट्रेंज बिकॉज अभी तक हमने जो भी बातें की मैकियावेली के बारे में, हमने ये कहा कि मैकियावेली के मुताबिक यू शुड बी कम्प्लीटली कंफर्टेबल विद डूइंग व्हाट इज़ रॉन्ग, व्हाट इज़ ईविल. आपने इवन अपनी जो मोरालिटी है उसका तस्वुर ही आपने चेंज करना है. आप उस मोरालिटी को सीरियसली नहीं ले सकते जिस मोरालिटी पर लोग यकीन करते हैं. हमने ये भी देखा कि मैकियावेली के मुताबिक इट इज़ परफेक्टली ओके टू यूज़ फोर्स अगेंस्ट द पीपल. हमने ये देखा कि मैकियावेली के मुताबिक यू कैन प्ले विद रिलीजन, यू कैन प्ले विद मोरालिटी, यू कैन इवन किल, यू कैन डू एनीथिंग दैट यू वांट अगर इससे आपको पावर मिलती है. लेकिन दिस इज़ ऑल्सो ट्रू कि मैकियावेली के मुताबिक यू कैन ओनली रिलाई ऑन पीपल. अगर आप द प्रिंस किताब को पढ़ते हो तो आपको भी ये महसूस होगा कि मैकियावेली के मुताबिक कुछ चीज़ें हैं जिस पर आप कंप्लीटली रिलाई कर सकते हो. एक तो है आप खुद. अगर आप में पोटेंशियल मौजूद है, अगर आप में क्वालिटीज़ मौजूद है, अगर आप में वो तमाम चीज़ें जो मैकियावेली आपको सिखाता है वो मौजूद है, तो आप पावर हासिल कर सकते हो, आप अपनी पोजीशन को मेंटेन भी रख सकते हो. फिर सो फर्स्ट इज़ यू और आपकी क्वालिटीज़, आपकी पोटेंशियल. दूसरा लोग. अगर लोग आपके साथ खड़े हैं तो आप पावर को भी हासिल कर सकते हो, आप फिर अपने पावर को मेंटेन भी रख सकते, आप अपने पावर को मेंटेन भी रख सकते हो. लेकिन अगर लोग आपके खिलाफ है देन यू आर इन अ वेरी वल्नरेबल सिचुएशन. फिर आपकी पोजीशन बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल होगी. मैकियावेली में ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ये आइडिया बहुत ही स्ट्रांगली पाया जाता है. आई थिंक कि एक तरफ नोबल्स है, लोग है, प्रिंस है, इन लोगों की इंटरेस्ट एक दूसरे के खिलाफ है. अगर प्रिंस लोगों पर रिलाई नहीं करता और लोगों में वो अनपॉपुलर है, लोग प्रिंस के बारे में अच्छा नहीं सोचते, तो नोबल्स की पोजीशन फिर बेहतर हो जाती है और नोबल्स जो है फिर वो प्रिंस की पोजीशन को कमज़ोर कर सकते हैं. दैट इज़ वाई मैकियावेली सेज दैट यू विल हैव टू रिलाई ऑन द पीपल. अगर लोग आपके साथ खड़े हैं और इसके लिए आपने ये जो स्ट्रैटेजीज एंड टूल्स एंड टैक्टिक्स मैकियावेली सिखाता है वो आपने अपनाने होंगे. फॉर एग्जांपल दिस आइडिया ऑफ बेनिफिट्स, दिस आइडिया ऑफ अपीयरेंस वगैरह वगैरह, इससे लोग आपकी तरफ माइल होंगे. यू विल हैव टू मेक यूज़ ऑफ ऑल दीज थिंग्स ताकि लोग आपके साथ खड़े हो, लोग आपकी तरफ माइल हो. एंड इफ दैट इज़ द केस, if this become a reality, your position is then secure. So these were some of the ideas जो मैकियावेली की किताब द प्रिंस में मौजूद है. एंड आई थिंक मैकियावेली में इसके अलावा और भी बहुत कुछ मौजूद है विच इज़ वेरी यूजफुल एंड रिलेवेंट. और we will continue to explore Machiavelli with time.